मैं एक बात सब हजरात से करना चाहता हूं, जो अहादीस में हमें क्या मिलता है जंगों के बारे में। सही हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला ततमन्नौ लिक़ाअल अदुवी। अल्लाह करे ये बात किसी तरह नरेंद्र मोदी के कान तक पहुंच जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला ततमन्नौ लिक़ाअल अदु। सही हदीस है, फरमाया दुश्मन से लड़ाई की तमन्ना मत करो, दुश्मन से लड़ाई की तमन्ना मत करो। तो हम नबी का ये पैगाम नरेंद्र मोदी तक पहुंचाना चाहते हैं कि हम भी वो लोग हैं जो लड़ाई की तमन्ना नहीं रखते, हम अमन के खोगर हैं। आप देखें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग को टालने के लिए सुलह हुदैबिया में कैसी उनकी सख्त शराइत को भी तस्लीम किया, इसलिए कि हम जो है वो असल अमन पसंद लोग ही हैं, ठीक है ना। ला ततमन्नौ लिक़ाअल अदुवी, नबी ने फरमाया दुश्मन से मुलाकात की यानी लड़ाई की तमन्ना मत करो। लेकिन आगे फरमाया अगर मुसल्लत हो जाए जंग तो फिर क्या होना चाहिए, फ़इज़ा लक़ीतुम, अगर जंग से तुम्हारा वास्ता पड़ जाए, फस्बिरू, सब्र करो। और आगे जो नबी ने अल्फाज कहे हैं वो तो ऐसे मजेदार हैं कि बहुत ही मजा आता है वो अल्फाज पढ़ते हुए भी और नकल करते हुए भी और लोगों को सुनाते हुए भी। आगे नबी ने अल्फाज जो फरमाया वअलमू अन्नल जन्नता तहता ज़िलालिस सुयूफ, यकीन कर लो कि जन्नत तलवारों के साए में है। आहा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जंग की तमन्ना मत किया करो, लेकिन अगर कोई तुमसे लड़ना चाह रहा है और वो बाज नहीं आ रहा और वो तमीज से मुज़ाकरात की मेज पे आने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर फरमाया कि यकीन कर लो जन्नत अल्लाह ने तलवारों की झंकार में रखी है। तो मैं बड़ा खुश हुआ कि यहाँ हमने पाकिस्तानियों के जज्बात देखे, जब हमें पता चला यहाँ पाकिस्तानियों को कि जंग हो रही है और इंडिया नहीं मान रहा, शराफत से समझ में, इंडिया से मुराद नरेंद्र मोदी है, वहां की आवाम तो मैंने बताया कि जंग नहीं चाहती है और वो बहर कीमत जंग ही चाहता है। तो यहाँ मैंने साथियों के जज्बात देखे, यार कारी साहब मिले, उन्होंने कहा यार बस मैं जा रहा हूँ पाकिस्तान और बॉर्डर पे जाऊंगा, क्योंकि उनके जज्बात में अपने अल्फाज में बयान कर रहा हूँ। कह रहे यार डुबो के खाने में वो मजा नहीं है जो जंग लड़ने में मजा है, यानी वो जंग जो लाजमी मुसल्लत की जाए। तो जिस कौम को डुबो के खाने में वो मजा नहीं आता जो लड़ाई में आता है, तो उस कौम से दुनिया की कोई ताकत जीत नहीं सकती। हम लड़ते हैं जन्नत के लिए और वो लड़ते हैं जिंदा रहने के लिए, तो दोनों का कोई मुकाबला नहीं है। तो मैंने यहाँ पाकिस्तानी अवाम में जज्बात देखे कि माशाल्लाह हर एक तैयार है। वो कह रहे हैं यार ओमान छोड़ के हम जाएंगे अपने मुल्क, उनको ये डर है कि यार ये फ्लाइटें बंद हो गई कि हम यहीं बाउंड ना होके रह जाए। तो वहां हमारे पाकिस्तानी जो आर्मी के जवान, एयरफोर्स के और जो हमारे दूसरे जवान हैं नेवी के, वो लड़ रहे होंगे, हम यहाँ बैठ के तमाशा देखें, ये मजा नहीं आएगा। तो वो सबके यही जज्बात है कि हम भी जाएंगे और बॉर्डर पे जाके लड़ेंगे। और हमारे पास जवान होलसेल के हिसाब से, क्योंकि हमारे अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे ज्यादा पैदा होते हैं, जिसकी वजह से जवानों का रेशो बूढ़ों और औरतों और बच्चों के रेशो से ज्यादा है। तो उस ग्रोथ रेशो की वजह से हमारे पास जवान होलसेल के हिसाब से, और उसमें जो बरसरे रोजगार है उनके जब ये जज्बात है, तो सोचो बेरोजगारों के क्या जज्बात होंगे, ठीक है ना। जो बरसरे रोजगार है वो उनका ये जज्बा है कि हम बॉर्डर पे पहुंच के लड़े। तो सोचो कि जो बेचारे बेरोजगार घूम रहे हैं पाकिस्तान में और उनकी भी बड़ी तादाद है, वो तो फिर तलाश कर रहे हैं यार करने का कोई काम ही नहीं है, तो चलो फ्री फोकट में अगर जन्नत मिल रही है, ठीक है ना, सही है ना। उनको तो घर में भी ताने मिलते हैं और कम तो कुछ कमा के लाओ ना, उनकी बीवियां भी ताने देती हैं, बच्चे भी कहते हैं अपा पड़े रहते हो यहाँ पे। तो वो तो तलाश में भाई जंग छिड़े और हम जाएं और जन्नत तो कम से कम हासिल करें ना। तो हम जंग के ख्वाहिशमंद नहीं है, हम नहीं चाहते कि जंग हो। हमारे नबी ने जंग की तमन्ना से हमें मना किया, लेकिन नबी ने बताया कि वालमू अन्नल जन्नत तहता ज़िलालिस सुयूफ, जन्नत अल्लाह ने तलवारों की छांव में रखी है। तो हम लड़ते हैं मरने के लिए और वो जिंदा रहने के लिए लड़ते हैं। तो दोनों की जंगों में बड़ा फर्क है और ये भी जहन में रख लेना चाहिए कि अगर अल्लाह ना करे इंडिया पाकिस्तान की जंग छिड़ी, अल्लाह ना करे, हम नहीं चाहते कि छिड़े। दोनों मुल्कों की आवाम एक दूसरे से मोहब्बत करती है, दोनों अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन याद रखो सिर्फ पाकिस्तानी अफवाज नहीं लड़ेंगी। पाकिस्तान में जितने जवान हैं वो तो पहुंच जाएंगे और बूढ़ों का भी वही जज्बा होगा जो जवानों का होता है। तो ये फिर ये ना समझे कि इतने लाख आर्मी से कौन लड़ेगा, इतनी आवाम से कौन लड़ेगा, आप ये समझ लें। हमारे यहाँ तो फिर ये तो जुनूनी, इस ऐसे मौके पे हम जुनूनी बन जाते हैं। वैसे हम जुनूनी नहीं है, हम एतदाल की बात करते हैं। हम नहीं चाहते कि लड़ाई हो, हम चाहते हैं दोनों मुल्कों के ताल्लुकात जैसे अच्छे हों, तिजारत को फरोग हो और दोनों मुल्कों की आवाम एक दूसरे से इसी तरह मोहब्बत करती रहे जैसे कर रही है। लेकिन अल्लाह ना करे अगर जंग छिड़ी है तो फिर वो मैंने आपको दोबारा बता दूं, खुदा की कसम डबो के खाने का वो मजा नहीं है जो अल्लाह की राह में लड़ने का मजा है। अल्लाह का फजल है कि अस्करी मैदान में हमारा पलड़ा इंडिया पे भारी है इंशाअल्लाह। तो नहीं तो ट्राई करो ना, कैसे आए थे अभिनंदन साहब, उसका पता है अब क्या होगा। अभिनंदन अब दोबारा आए ना तो हम सिर्फ दूध पत्ती पे इक्तिफा नहीं करेंगे, अब हम उन्हें मिठाई का डब्बा भी खींचेंगे, ये मेरा वादा है। लेकिन अभिनंदन इसकी हिम्मत इंशाअल्लाह नहीं करेंगे। इसको पता है लाहौर बिल्कुल बॉर्डर के 1 इंच के फासले पर है। तो यार अपनी कुछ पॉजिटिव चीजों का भी तो एतराफ किया करो ना। मैं नहीं कह रहा कि हमारे अंदर बुराइयां नहीं है, कुछ खूबियां भी तो हैं। इतना पावरफुल कंट्री जो चांद पे पहुंच गया,
वो दोबारा ट्राई करें ना, तैयारा लेकर आए ना, अंदर आया था ना जहाज लेकर, तबाही बर्बादी के इरादे से आया था ना, तो हमारे पायलटों ने उसको उतारा ना तमीज से नीचे, सर उठा के जीना अल्हम्दुलिल्लाह, अस्करी मैदान में कम से कम जानते हैं हम सर उठा के जीना। तो इंडिया से कहो यार तुम किस खुशफहमी में मत आ जाना कि आप बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश करोगे। हम चूंकि इतनी तरक्की कर गए हैं, तो ये गरीब मुल्क जिनके यहाँ ना चीनी मिल रही है, ना आटा मिल रहा है, और कुछ 2-4 चीजें मिल भी रही है, तो आप पान वान तो वहीं से स्मगल होके आ रहा है, सुना है, ठीक है ना। तो ये जो गुटके पे चल रहे हैं लोग यहाँ पे, गरीब आदमी को एनर्जी कहां से मिल रही है? गुटके से मिल रही है। पता नहीं कितने यहाँ गुटका खा के बैठे हुए होंगे बयान के लिए। सब कुछ नेगेटिविटी अपनी जगह, भाई कुछ पॉजिटिव चीजें भी है। इसके बावजूद अल्लाह का फजल है कि अस्करी मैदान में हमारा पलड़ा इंडिया पे भारी है इंशाअल्लाह। तो नहीं तो ट्राई करो ना। कैसे आए थे अभिनंदन साहब, कितने आराम से उतारा हमारे फौजियों ने। और अच्छा, बार बार मैं एक बात कहता हूं कि जो कमजोर होता है ना, वो एकदम एक्साइटेड जज्बाती हो जाता है। जो ताकतवर होता है वो जज्बाती नहीं हो। देखो कोई ताकतवर आए कमजोर से लड़ने के लिए, कमजोर एक को तो पहली बात तो गुस्सा आएगा, थर थर कांपेगा, जो चीज मिलेगी उठा के मारने की कोशिश करेगा, भागेगा इधर उधर। लेकिन कोई पावरफुल बंदा सामने खड़ा हुआ है और उसके सामने कोई कमजोर आ जाए, तो पावरफुल का एटीट्यूड क्या होगा? हंसी आएगी पहले उसको। क्या ख्याल है भाई कि यार तू अपनी सेहत देख और लड़ाई देख यार, किससे लड़ रहा है यार? गुस्सा भी नहीं आएगा, बल्कि क्या करेगा, उसके सर पे हाथ रखेगा, बोल जा बेटा शाबाश। लोगों के कहें इसका जरा बीपी चेक करो, शायद हाई हो गया तो टेंशन में आया बेचारा। तो ये इसके पावरफुल होने की अलामत हो। ने भी यही किया, जब वहां से तैयार आया हमारे मुल्क में हमला करने के लिए, तो हमारे पायलट आराम से, ये नहीं जज्बाती नहीं, इमरजेंसी नॉफिस पूरे मुल्क में सायरन बज रहे हैं और फिर जाके तबाही, ना ना ना। हमारा एटीट्यूड क्या था? बहुत ही खानदान, रिलैक्स। अभिनंदन से बोला काइंडली नीचे बिठाया। ये नहीं कि रख के थप्पड़ लगाए, ये तेरी ऐसी को, तेरी हिम्मत कैसी। लाहौर को तो आपको पता है लाहौर में गालियां कितनी है। लाहौर की जो गालियां है मिंबर पे इशारतन भी जिक्र नहीं की जा सकती, कुछ भी नहीं, गालियां वालियां नहीं भाई, ये बिल्कुल नहीं। उससे बुला के पूछा भी किस सिलसिले में आना हुआ था। अभिनंदन ने कहा बम बरसाने के सिलसिले में आया था मैं, यहाँ बम के सिलसिले में हाजिर हुआ था। तो बिठाया, नहाया धुलाया, तौलिया वौलिया रखा, चाय दूध पत्ती पिलाई, और बोला काइंडली दोबारा आना हो ना तो बता के आइएगा आप, ठीक। ये बगैर बताए आना बिल्कुल मुनासिब। तो मैं नहीं कह रहा हमारे यहाँ नेगेटिव चीजें नहीं है भाई, कुछ थोड़ी सी पॉजिटिव चीजें भी है। देखो यहाँ मुझे बहुत सारे माशाल्लाह इंडियन भी मिले हैं, और दुनिया में और भी कई जगहों पर मैं गया हूँ, वहां इंडियन मिलते हैं माशाल्लाह। सब पाकिस्तानी आवाम से मोहब्बत करते हैं इंडिया के, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुसलमान हो। मेजॉरिटी पाकिस्तानियों से नफरत नहीं करती, यानी पाकिस्तानी आवाम से, और ना ही पाकिस्तान की आवाम इंडिया के हिंदुओं से या वहां के मुसलमानों से नफरत करती है। आवाम का जो मैंने सर्वे किया है वो यही तासुर है। इतनी इज्जत मिलती है यहाँ पे। हांगकांग गया था, वहां पर इतने, बैंकॉक में या इधर आपके ओमान में या यूएई में, जितने माशाल्लाह इंडियन मुसलमान है, ऐसे टूट के मोहब्बत करते हैं कि मैं आपको क्या बताऊं। उनके दिलों में ये फर्क ही नहीं है कि इंडिया का या पाकिस्तान का। तो इन दोनों मुल्कों की आवाम में चंद लोगों को छोड़कर, वो तो हर जगह ही होते हैं फितना, मेजॉरिटी मैं समझता हूं कि वो आपस में एक दूसरे से लड़ना नहीं चाहते, वो चाहते हैं तिजारती रवाबित रहे। हमारा कल्चर एक है, हमारी तहजीब एक है। तो हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामत बरकातुम का जो ट्वीट है, वो ट्वीट पे जो उन्होंने पैगाम दिया वो हमने पढ़ा है माशाल्लाह, बड़ा जबरदस्त। उन्होंने पाकिस्तान आर्मी को बहुत अप्रिशिएट किया है कि हमारी आर्मी ने इस मौके पर, और हमारी हुकूमत ने और हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने इस मौके पर बड़ी बुर्दबारी से काम लिया। जज्बाती बयान नहीं दिए कि भाई हम आ रहे हैं बस, हम तो लड़ना चाहते हैं, हम तो बस तुम्हारी ईट शहीद बजा देंगे, ऐसा नहीं। उन्होंने बड़ी तमीज से बात की, भाई हम जंग नहीं चाहते, हम जंग नहीं चाहते, लेकिन अगर तुम चाहते हो तो हम फिर बड़ी तमीज से लड़ने वाले लोग हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर जिहाद होगा, हजरत महदी की क़यादत में जिहाद होगा। ये तो बुखारी मुस्लिम की सही हदीस से साबित है और उम्मत का इजमाई अकीदा है। इसका इनकार करना ये गुमराही है। बाकी देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भी मुस्तकबिल की पेशगोइयां की है, उनमें कुछ तो पूरी हो चुकी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशगोई की थी, एक आग निकलेगी, मुझे पूरे हदीस के अल्फाज याद नहीं है, बहुत यानी जाहिर है हदीस पढ़े हुए 20-25 साल हो गए। ये वाली हदीस है, इसकी बात कर रहा हूँ कि उससे ऊंटों की गर्दनें रोशन हो जाएंगी। तो अल्लामा नववी रहमतुल्लाह ने लिखा है कि ये आग लग चुकी है दुनिया में, बहुत बड़ी आग लगी थी अरब में। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई पूरी हो चुकी है आज से कई साल पहले, कई 100 साल पहले। तो ऐसे ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी पेशगोइयां हैं, कुछ पूरी हो चुकी है, कुछ पूरी होंगी। लेकिन नबी ने जो भी मुस्तकबिल में हमें बताया कि होगा, उसमें हमारा ईमान है होगा। लेकिन हमने जो फैसले करने हैं वो उन पेशगोइयों की बेस पे नहीं करने हैं। हमने मौजूदा हालात को सामने रख के फैसला करना है कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए।
ابھی یہ صاحب آئے میرے پاس ملنے کے لیے کہ فلاں ملک میں امام مہدی آئیں گے تو میں ابھی وہیں جا رہا ہوں اور وہاں کچھ کرنے کا پروگرام ہے. میں نے اس کو روکا, میں نے کہا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے, یعنی امام مہدی وہاں نہیں آئیں گے. میں نے کہا آئیں گے نہیں آئیں گے یہ ایک الگ بحث ہے, جب آئیں گے وہ آنا ہوگا. آپ وہ کرو جو شریعت آپ کو ابھی حکم دے رہی ہے. اب امام مہدی دریافت ہوں گے, لوگ ان کو تلاش کریں گے بیت اللہ میں طواف کرتے ہوئے, تو اب یہ تھوڑی کہ میں عمرے پہ چلا جاؤں کہ امام مہدی آنے والے, مجھے کیا پتا کب آئیں گے. جب جو کام ہوگا وہ ہو کے رہے گا, ہم نے وہ کرنا ہے جس کی شریعت جس کا ہمیں حکم دے رہی ہے. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں جہاد بھی نظر آئے گا آپ کو, دعوت بھی نظر آئے گی, برداشت بھی نظر آئے گا, انتقام لینا بھی نظر آئے گا. یہ سب چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں. انتقام بھی لیا آپ نے, برداشت بھی کیا آپ نے, جہاد بھی کیا آپ نے, جہاد کو ٹالا بھی ہے آپ نے, صلح حدیبیہ میں آپ نے جہاد کو ٹالا ہے. یہودیوں سے دشمنی بھی کی, ادھر توجہ کریں میری طرف, ادھر کیا دیکھا ہے. یہودیوں سے آپ نے دشمنی بھی کی اور یہودیوں سے معاہدے کر کے ایگریمنٹ بھی کیے جنگ بندی کے. تو اس سے پتا چلتا ہے بھائی اسلام ہمیں حکم دیتا ہے گراؤنڈ ریئلٹی, زمینی حقیقت کو سامنے رکھ کے فیصلہ کرو. زمینی حقیقت کو سامنے رکھ کے فیصلہ کرو کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. تو دو میدان ہیں جو اسلام نے ہمیں دیے. ایک میدان ہے دعوت کا اور ایک میدان ہے جہاد کا. جہاد کے میدان میں یہ فیصلہ کرنا پہلے ضروری ہے کہاں ہوگا کہاں نہیں ہوگا, اس کے اسباب کیا ہیں آپ کے پاس. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں 13 سال جہاد نہیں کیا, اسباب نہیں تھے. نوح علیہ السلام نے 950 سال جہاد نہیں کیا, اس لیے کہ 40-50 لوگ پوری قوم سے نہیں لڑ سکتے تھے. بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام جب تک نہیں آئے فرعون کے خلاف بغاوت نہیں کی, اور موسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد بھی بغاوت نہیں ہوئی ہے. کیوں؟ فرعون بہت طاقتور تھا, وہ بنی اسرائیل کے بچے ذبح کر رہا تھا. جو قوم اپنے بچے ذبح ہونے سے نہیں بچا سک رہی, وہ اس کے خلاف تلوار لے کے کیسے چڑھ جاتی فرعون کے خلاف, اتنا طاقتور تھا. تو اللہ نے وہاں بھی اسباب اختیار کرنے کا حکم دیا. موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ مُوسَىٰ وَأَخِيهِ أَن تَبَوَّآ لِقَوْمِكُمَا بِمِصْرَ بُيُوتًا وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً, کہ اے موسیٰ آپ اپنی قوم سے کہہ دیں کہ اپنے گھروں میں نماز پڑھو اور اللہ کی مدد کا انتظار کرو. بس یہ نہیں کہا کہ جا کے جو ہے نا فرعون پہ چڑھائی کر دو. صبر صبر صبر. اور پھر ایک دن حکم آیا کہ بنی اسرائیل کو لے کے آپ مصر سے نکل جائے. وہاں بھی فرعون نے پیچھا کیا, تو وہاں بھی یہ حکم نہیں دیا فرعون پہ چڑھائی کر دو. وجہ کیا ہے؟ طاقت کا توازن بولو ہے ہی نہیں, کوئی برابر بھی نہیں ہے نا. کوئی انتہائی طاقتور کے سامنے انتہائی کمزور. ہاں کہیں معجزہ ہو گیا تو ایک الگ بات ہے کہ کمزور کو اللہ نے بہت زیادہ طاقتور پہ غالب کر دیا, یا اللہ نے خود حکم دیا ہو کمزور کو کہ براہ راست کے لڑو, تو پھر تو لڑنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. جب تک آسمان سے وحی نہیں آ جاتی وہاں پھر اللہ کا حکم یہی ہے اِن مِنکم مِئَةٌ یغلبوا مِئَتَیْن, 100 اور 200 کا ریشو کم از کم ہونا چاہیے. آدھی طاقت ہونی چاہیے. آدھی بھی نہیں ہے تو میری اجازت نہیں ہے لڑنے کی. اتنی طاقت ہو تو جا کے کرو یہ کام, ورنہ آرام سے بیٹھے رہو, اس سے بھی جاؤ گے جو ہے. تو اس لیے اس وقت جہاں جہاد ہے وہاں تو ہے, ہم اس کے منکر نہیں ہے, لیکن جہاں جہاد نہیں ہے وہاں لڑائی کا میدان گرم کرنے سے مسلمانوں کا نقصان زیادہ ہوگا, مسلمانوں کو فائدہ نہیں ہوگا, کیونکہ تمہارے پاس کچھ ہے نہیں لڑنے کی. تو اپنا دفاع کر لو, بہت بڑی بات ہے. کبھی تو اپنے ملک کو بچا لو بس. اور ہمارے یہاں کہتے ہیں ملک پہ ادھر جا کے چڑھائی کر دو. ادھر چڑھائی کرو گے کن میزائلوں سے؟ امریکہ سے میزائل لے کے امریکہ پہ چڑھائی کرو گے. امریکہ تمہیں جہاز دے گا اپنے اوپر چڑھائی کرنے کے لیے. تو ابھی اپنے ملک کو بچا لو کسی طریقے سے, اس کی سالمیت خطرے میں ہے. ابھی سب سے بڑا جہاد یہ ہے کہ ملک بچا لو آپ. تو دوسرا میدان ہے دعوت کا. دعوت کا میدان کیا ہے؟ نرم, اس میں تلوار نہیں ہے, جو تبلیغ ہے. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے فرعون کے پاس بھیجا, قولا لہ قولا لینا لعلہ یتذکر او یخشی. فرعون کے سامنے جا کے بھی آپ نے نرم لہجے میں بات کرنی ہے. فرعون سے بڑا ظالم دنیا میں کوئی ہو سکتا ہے, اور موسیٰ علیہ السلام سے زیادہ افضل دنیا میں کوئی ہو سکتا ہے؟ اتنے جلیل القدر پیغمبر کو کہا جا رہا ہے کہ ایسے ظالم کے سامنے بات کیسے کرنی ہے؟ بولو نرم. تو آج ہماری دعوت میں نرمی ختم ہو گئی, دعوت میں نرمی ختم. جو جہاد کی جو میدان میں کرنے کی چیزیں تھی وہ دعوت کے میدان میں ہو رہی ہیں. وہ بھی کافر ہے, وہ بے پردہ عورتیں. اب بے پردہ عورتوں میں بیان ہو رہا ہے تو یہ تھوڑی بیان ہوگا کہ تم سب جہنم میں جاؤ گے, سب پردہ تھوڑی کر لیں گی. وہاں تو ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنہ, اس کو تو حکمت سے دین کی دعوت دینی ہے, ان کو تو قریب کر رہا ہے دین کی دعوت کے لیے. تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اب گھر میں جو شخص دیندار بن جاتا ہے وہ بدتمیز بہت ہو جاتا ہے. گھر میں جو بھائی نمازی پرہیزگار ہوگا وہ کیا ہوگا؟ بدتمیز. تو ماں باپ کہتے ہیں باقی سارے نارمل ہے, یہ کچھ عجیب سی چیز آ گئی ہے مارکیٹ میں. اس لیے ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ گھر میں جو دیندار بنتا ہے نا, نماز پڑھتا ہے, اس کو اپنے اخلاق بہت زیادہ اچھے کرنے پڑے, بہت زیادہ اپنے اخلاق کو محنت کرنی پڑے گی. اس کو دیندار لوگوں کو چاہیے بہت زیادہ احتیاط کرتے وہ,
इससे अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करेगा। बात बहुत लंबी हो गई, तो खुलासा कलाम का ये निकला कि भाई जब इमाम मेहदी आएंगे जिहाद होगा, ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे जिहाद होगा। अभी आप जो जमीनी हकीकत को देख के जो करना है आप वो करो। लोग कहते हैं मैं इमाम मेहदी का लश्कर तैयार कर रहा हूं, बिल्कुल भी आपको इसकी जरूरत बोलो नहीं, काइंडली आप ये काम ना करें। कहते मैं ईसा अलैहिस्सलाम के लिए एक लश्कर तैयार को रहने दो बस, आप वो लश्कर की ओर जाके बटेगा, सबको खराब करेगा वो लश्कर। समझते हो, बहुत लोग आए हैं, बहुत तहरीकें उठी है, ईसा अलैहिस्सलाम के लिए लश्कर तैयार कर रहे हैं, और फिर ये हमारा ये लश्कर यहां से उठेगा, होते होते शाम में जाके हजरत ईसा से मिल जाएगा, वो अंडा मोड़ पे ही खत्म हो गया। तो जो अबवाबुल फितन है ना, नबी से जो फितन के अबवाब है, वो हमें बताने के लिए कि ऐसा होगा। बस करना क्या है, करना वो है जो आज समझ में आ रहा है। एक साहब मुझे कहने लगे कि मैंने कहा कि इतनी औरतें बेवा और तलाक याफ्ता औरतों की तादाद भी बढ़ रही है, उनका ग्रोथ रेशो भी बढ़ रहा है, मर्दों में मौत भी बढ़ रही है मर्दों में। तो उन्होंने कहा देखें तो क़यामत के करीब तो 50 औरतें और एक मर्द होगा, तो 4 शादियां भी काफी नहीं होंगी। हदीस में आता है क़यामत में औरतें इतनी ज्यादा होंगी, 40, एक रिवायत में आता है 40 औरतों के मुकाबले में एक मर्द होगा। अब या तो वो एटम बम से मर्द मर चुके होंगे या क्या होगा, ये अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन ऐसा होगा। हदीस में आता है 40 मर्द और एक औरत ये रेशो होगा। तो अब मैं कहूं कि जी चूंकि क़यामत में ऐसा होगा तो फिर तो अब एक मर्द 4 शादियां भी कर ले तो औरतें पूरी नहीं होंगी, तो कोई फायदा ही नहीं है 4 शादियों। एक साहब मुझे कह रहे थे फायदा ही नहीं है, ये तो क्या करें हम, तो एक ही करो बस, सबको मरने दो। और या कोई मुफ्ती आगे फतवा दे दे कि क़यामत के करीब 40 औरतें एक मर्द होंगे, तो इस एक मर्द के लिए 40 औरतों से निकाह जायज है। अभी से ट्रेनिंग शुरू कर दें हम, उसकी तैयारी, हकीम लोग दवाएं इजाद करना शुरू कर दें। वही एक मर्द और 40 औरतें होंगी, तो एक मर्द को 40 औरतों से निकाह तो करना पड़ेगा ना, तभी तो औरतें निपटेंगी। तो इसलिए हम अभी से तैयारी शुरू कर दें, दवाएं खाना लोगों को शुरू कर दें और फतवा देना शुरू कर दें, भाई 4 से ज्यादा भी जायज है। तो भाई अक्लमंदी का काम होगा, कोई अक्लमंदी का काम। अब अगर कोई कहे भाई अभी जो है ना आप लोगों को समझाएं, तैयार करें, 4 से ज्यादा शादियां करें क्योंकि एक वक्त आने वाला है कि औरतें इतनी होगी, तो उसका जवाब क्या है, भाई जब वो वक्त आएगा तो उस वक्त देखा जाएगा। अभी हमने अभी के हिसाब से इतनी औरतें नहीं है, एक के मुकाबले में 4 भी नहीं है, तो अभी के हिसाब से जो है ना हम उस पे फतवा देंगे। मुस्तकबिल में जो होगा वो होगा। तो ऐसे तो हदीस में आता है कि कुर्बे जब क़यामत आएगी ना, तो एक शख्स भी अल्लाह का नाम लेने वाला नहीं होगा। अब हम कह चुके सब खराब हो ही जाएंगे तो लोगों की इस्लाह की जरूरत क्या है। भाई हमने तो अभी इस्लाह करनी है, लोगों को जहन्नम से बचाना है। जो होना होगा वो जब होना होगा वो हो जाएगा, हमने अभी को देख के चलना है। बुखारी मुस्लिम की हदीस है, जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी के पास आए इंसानी शक्ल में और नबी से आगे पूछा अच्छा बताए क़यामत कब आएगी। आपने क्या जवाब दिया, मल मसऊल अन्हा बिअअलम मिनस साइल, हर सवाल के जवाब मेरे पास नहीं है। फरमाया जिससे पूछा जा रहा है उसको पूछने वाले से ज्यादा मालूमात नहीं है। यानी नबी ने बता दिया मुझे पता है कि तुम्हें भी नहीं पता है कि कब आएगी, मुझे भी नहीं पता है और तुम्हें भी नहीं पता है। फिर जिब्रील ने कहा कि या रसूलुल्लाह अलामतें बताएं क़यामत की, ये तो नहीं पता कब आएगी, कुछ अलामतें तो होंगी, आपने अलामतें बताई। हमारे नबी ने क़यामत की अलामतें बताई हैं, क़यामत का टाइम नहीं बताया। उसमें एक बड़ी अलामत क्या बताई, अंतलिदल अमतु रब्बतहा, बांदी अपने आका को जनेगी। सबसे ज्यादा नबी का मजाक उड़ाया जाता इस नजरिए पे कि हम मरने के बाद दोबारा जिंदा होंगे। इस नजरिए पे जितना मजाक उड़ाया गया है ना इस्लाम का और पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इतना मजाक किसी और अकीदे पे बोलो नहीं उड़ाया गया। इसलिए कुरान इसको बहुत ज्यादा फोकस करता है। कुरान कहता है जो इस आसमानों और जमीन को और इतनी खूबसूरत कायनात को पहली मर्तबा बना सकता है, जो तुमने मान लिया कि पहली मर्तबा तो बने है ना, तो दोबारा क्यों नहीं बना सकता भाई। तो फिर वो उसी मजाक में ना नबी से आके कहा करते थे अच्छा कब होगा, ये टाइम तो बताएं, ये दोबारा जिंदगी हमें कब मिलेगी, क़यामत कब आएगी, वो अजाब कब होगा। तो उसको कुरान ने जुज़्वे कुरान बना दिया उन आयतों को। साला साइलुम बिअज़ाबिन वाक़े, ए नबी आपसे एक पूछने वाला आके पूछता है मजाक उड़ाने की नीयत से, वो अजाब कब वाक़े होगा जो वाक़े आपके ख्याल में वाक़े होने वाला है, बता देना, टाइम बता देना। ये सवाल भी बहुत दोहराते थे कब आएगी कब आएगी, टाइम बताएं टाइम बताएं। कुरान हर दफा एक ही बात को रिपीट करता है लेकिन मुख्तलिफ अंदाज से। तीसरा हुक्म जो अल्लाह ने बहुत ज्यादा कुरान में बयान किया है, हर रुकू में हर पारे में बार बार, मैं ये इसलिए 3 अहकाम को बार बार कर रहा हूं कि इन्हीं तीनों को छोड़ा हुआ है हम, और मैं इसी तीनों पे बहुत ज्यादा इसी वजह से बयान करता हूं कि कुरान के बेसिक टॉपिक्स हैं। वो तीसरा क्या, मरने के बाद खत्म नहीं होगा मेरे भाई। मरने के बाद तुम्हें नजर आता है कीड़े खा के खत्म कर देते हैं, ये तुम्हारी बॉडी खत्म होती है, तुम खत्म बोलो नहीं होते, तुम फिनिश नहीं होते।
روح باقی رہتی ہے, جس کو عذاب بھی ہوتا ہے ثواب بھی, اور میدان حشر میں دوبارہ ایک جسم ملے گا تمہیں. ہمیشہ کے لیے انسان فنا ہونے کے لیے نہیں آیا, موت کے بعد زندگی ہے جس میں اچھوں کو اچھے کا حساب ملے گا, بدلہ ملے گا, بروں کو برائی کی سزا ملے گی. یہ چیز بھی سائنسدان نہیں مانتے. یہ تین چیزیں ایسی جن کو لبرل لوگ نہیں مانتے. کوئی کہتا ہے خدا نہیں ہے, اللہ کہتے ہے. کوئی کہتا ہے لیکن اس کے ساتھ اوروں کو شریک کر لیتے ہیں جو مذہبی لوگ ہیں. اللہ کہتے ہیں نہ, اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے, صرف وہ. تیسرا, تمہیں تمہارے اعمال کا حساب دینا پڑے گا. تو یہ تین باتیں جب نبی کیا کرتے تھے نا, تو مشرک ان میں سے ایک بات کو مانتے تھے, اور جو ملحد ہیں وہ ایک بھی نہیں مانتے تھے. جو اس دور میں ملحد تھے, ایتھیسٹ تھے, وہ کہتے تھے کوئی خدا ہے ہی نہیں. ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یہلکنا الا الدہر. کچھ بھی نہیں ہے بھائی, ہم پیدا ہوتے ہیں مر جاتے ہیں, یہ زمانے کے تصرفات ہیں, یہ نیچرل ہے. یہ کیا ہے سب؟ یہ نیچرل پروسیس ہے. جیسے بیج زمین میں ڈالو, پودا اگے گا, پھل اگے گا, آم اگلیں گے, نیچرل ہے نا. کرنے ورنے والا کوئی بھی بولو نہیں ہے. تو یہ سب آٹومیٹیکلی ہو رہے ہیں, مر گئے, کھاؤ پیو موج مستی. آج بھی بہت سے لوگ, زیادہ تر تو آج دنیا میں اسی طرح کے لوگ ہیں, حتیٰ کہ ہندو نام کے ہندو ہیں, سوچ ان کی بھی, وہ ہندوؤں کا بھی 7 جنم ورم والا گیا. وہ ایک ہندو پنڈت نے کسی نے کہا نا کہ کوئی برا کام کر رہا تھا, تو ہندو پنڈت نے اس سے کہا کہ تو اگلے جنم میں گدھا بن جائے گا. اس نے کہا پچھلے جنم میں گدھا تھا, اس جنم میں کیا بن رہا ہوں, کچھ اچھے کام کیے تو میں انسان بن گیا ہوں, تو اب میں دوبارہ کیا بن جاؤں گا, گدھا. تو پھر میں کچھ اچھے کر لوں گا, پھر انسان بن جاؤں گا. خیر یہ ان کا عقیدہ ہے, ہمیں اس سے کیا لینا دینا. تو ان کا یہ کہ 7 جنم ہوتے ہیں, لیکن اب دنیا میں لوگ اس کو, کیونکہ کسی مستند کتاب سے ثابت نہیں ہے وہ, تو جو ملحد تھے وہ کہتے تھے ان ہی الا حیاتنا الدنیا, صرف ایک دنیا کی زندگی ہے, مرتے ہیں پیدا ہوتے ہیں, زمانے کے تصرفات ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. ان پہ قرآن نے رد کیا. اوحا ربک الی النحل, اللہ کہتے ہیں نیچر نے اتنی حسین ہے کہ ایک شہد کی مکھی, ملکہ مکھی, مزدور مکھیاں پورے ایک گیدرنگ کے ساتھ جاتی ہیں, چھتا تیار کرتی ہیں, اور فصل کی سبول ربی کی ذلولا. قرآن ایک چیز کو ہائی لائٹ کرتا ہے شہد کی مکھی کی. اتنے لمبے لمبے راستے ٹریول کر کے دوبارہ اسی چھتے میں آتی ہیں. ایسی خوبصورت مینجمنٹ کے بعد اور محنت کے بعد اتنا خوبصورت شہد نکالتی ہیں جس کا ذائقہ اتنا مزیدار, اور اس میں کیسی شفا رکھی ہوئی ہے. میٹھی چیزیں اکثر صحت کے لیے نقصان دہ ہے, شہد صحت کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے. اللہ کہتے ہیں یہ فطرت کی بیوٹی نہیں ہے, یہ اس خدا کی کمال ہے جس نے اس فطرت میں حسن ڈالا ہے. حسن آٹومیٹیکلی نہیں آتا. کبھی دیکھا دلہن بیٹھے بیٹھے تیار ہو گئی, بیوٹی پارلر جائے گی, 2 گھنٹے ڈسٹمبر کے ڈبے خالی ہوں گے. تو یہ ٹاپک قرآن نے بہت زیادہ بیان کیا ہے کہ اگر یہ آٹومیٹیکلی ہوتا. آج میں جو سورہ فرقان ہے نا, سورہ فرقان پڑھ رہا تھا, هو الذی خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصہرا. یہ آیت مجھے بڑی پیاری لگتی ہے, بڑا مزہ آتا ہے اس کو پڑھنے میں. سورہ فرقان پڑھا کرو, بہت مزہ آئے گا. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا. ایسے انداز سے شروع ہوتی ہے نا, ایسا انداز ہے شروع میں انسان کو ہلا دیتی ہے. بہت برکت والی ہے وہ ذات جس نے اپنے ایک بندے پر الفرقان, حق اور باطل میں دودھ کا دودھ اور پانی کی طرح فرق کرنے والی کتاب پیدا کی ہے. کانسیپٹ کو کلیئر کرنے والی کتاب پیدا کی, الفرقان. لیکون للعالمین نذیرا, تاکہ وہ ایک یتیم پیغمبر, یتیم محمد صلی اللہ علیہ وسلم, سارے جہانوں کے سارے انسانوں کو اللہ کے خوف اور اللہ کے عذاب سے ڈرا دے. کیا ڈرائے؟ کہ تم سب آزاد نہیں ہو, تم میں ہر شخص سے اپنے اعمال کا حساب دینا پڑے گا. اس پیغام کو لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں آئے, اور ایک یتیم پہ اللہ کہتے ہیں ہم نے قرآن اسے نازل کیا تاکہ یہ یتیم ساری دنیا کے سارے انسانوں کو بتا دے کہ مرنے کے بعد ختم نہیں ہونا, مرنے کے بعد حساب و کتاب دینا ہے. کیا جلال ہے یار اس ایک آیت میں. اور نازل کب ہو رہی ہے؟ مکہ میں, جب 4 آدمی بھی مسلمان نہیں ہوئے تھے. اور ایسے یتیم پہ نازل ہو رہی ہے جو نہ لکھنا جانتے اور نہ پڑھنا جانتے. کیا کانفیڈنس ہے یار, کیا کانفیڈنس ہے. اگر کوئی اس وقت ہوتا وہ کہتا بھائی تمام جہان آپ ایک مکہ میں یتیم, کوئی جانتا آپ کو ہے نہیں, قافلے یہاں سے نہیں گزرتے, نہ پانی ہے نہ گھاس ہے, اور بات کیا کر رہے ہو ساری دنیا کے سارے انسان. اللہ کہتا ہے وہ برکت والی ذات ہے جس نے قرآن کو نازل کیا. اس قرآن کے ذریعے ہی پھیلا دے گا اللہ, اور آج پھیلا دیا نا پوری دنیا میں. دنیا میں کوئی ایک چپا ایسا نہیں ہے جہاں قرآن پڑھا نہ جاتا ہو. دنیا میں سب سے زیادہ نام اللہ کا لیا جاتا ہے. اذانیں دیکھو پوری دنیا میں پھیل چکی ہے. تو اسی سورہ فرقان میں اللہ کہتا ہے خلق من الماء بشرا. اللہ کہتے ہیں تمہیں اللہ کی قدرت سمجھ میں نہیں آتی
ایک गलीज पानी से इंसान को बनाया, मैंने उस पानी को देखो और बना के किया फजालहु नसबन व सिहरा, उसको दो खानदान दे दिए, ददियाल नलियाल, और बुलूगत के बाद एक खानदान दे दिया ससुराल। इतनी बड़ी इज्जत दे दी उसको, खानदानों में पैदा किया। उसकी खुशी पे ददियाल नलियाल भी खुश होता है, ससुराल भी खुश होता है, उसके रोने पे ददियाल नलियाल भी रोता है और ससुराल भी रोता है। एक पानी को इतनी इज्जत ऑटोमेटिकली अब बोलती बंद नहीं मिल सकती। लोग कहते हैं ना बोलो ना नहीं बोला करो, आप खुद ही बोल लिया करें, मैं बोलो ना नहीं बोला करो, सेंटेंस मुकम्मल कर लिया करें। एक गलीज पानी था, कोई कह सकता था एक ऐसे प्रोसेस से इसको अभी गुजारा जाएगा, एक ऐसी मशीन में कि ये चौधरी और वडेरा बनेगा, ठीक है ना, ये साइंटिस्ट बनेगा और ये एक सियासतदान बनेगा, ये एक बड़ा आदमी बनेगा, ये मिलियंस बनेगा, बिलियनियर्स बनेगा और इसका खानदान होगा, इसको तंग करोगे इसका बाप भी आएगा, माँ भी आएगी लड़ने के लिए, पूरे पीछे खानदान होगा, इसके रोने पे खानदान रोएगा। फिर इसका अल्लाह ने तो एक ससुराल का जिक्र किया, मैंने इस आयत की कदर करते हुए मैंने कहा जब ससुराल इतनी बड़ी नेमत है तो 4 होने चाहिए, तो मेरे ऊपर ये आयत और ज्यादा फिट आ रही है। क्या ख्याल है भाई कि हुवल्लज़ी खलक़ मिनल माइ बशरा, अल्लाह ने एक गलीज पानी से इंसान को पैदा किया और उसे नसब भी दिया और 4 अदद नसब एक दिया, और ससुराल कितने दे दिए। इससे पता चलता है, इस आयत से पता चलता है कि खानदान एक बहुत बड़ी नेमत है और नेमत जितनी ज्यादा हो उतना अच्छी होती है। पैसा नेमत है या नहीं है? तो कभी कोई कहता है ज्यादा पैसा एक्चुअली मैं खर्च कहां करूंगा, एक्चुअली मैनेज करना मुश्किल है। अबे ले आ, बाद में देखेंगे क्या मैनेज करना है उसको। तो औलाद भी नेमत है। यह बोली मैं ये शाह इनास, अल्लाह कहते हैं गिफ्ट करता हूं बेटे बेटियां, आने दे, आने के बाद करना है कि करना क्या है इनका, आने में नहीं रोकना उनको कि गिफ्ट कम लेने हमने, गिफ्ट तो जितने ज्यादा आ जाए उसके बाद फिर इनका करना क्या है। तो बच्चे पैदा होने से मत रोको, होने के बाद फिर प्लानिंग करो। मसला ये नहीं है, बच्चे जो बिगड़ते हैं ना इसलिए नहीं कि ज्यादा है, इसलिए कि पैदा होने के बाद भी नहीं सोच रहे होते इनको बनाना क्या है हमने। वो तो एक भी बिगड़ जाएगा, फिर तुम्हारा बच्चा पैदा हुआ तुम क़यामत तक सोचते रहोगे करना क्या है इसका, तो चोर बन जाएगा, ऑटोमेटिकली डाकू बन जाएगा। तो जो बिगड़ना होगा तो एक भी बिगड़ेगा। अगर प्लानिंग करके पैदा करने में प्लानिंग नहीं करो, पैदा तो अल्लाह की तरफ से गिफ्ट है, जितना हो अच्छा है, लेकिन जो पैदा होते जाए उसी वक्त उनको इंसान का बच्चा बनाने की फिक्र बोलो करते चले जाओगे, बिगड़े नहीं है। ऐसा नहीं चरसी में बैठ रहा है, एक बच्चा भी चरसी में बैठेगा तो चरसी बनेगा, 18 बच्चे भी अगर भाई इंसानों में बैठेंगे तो क्या बनेंगे, इंसान के बच्चे बनेंगे। फैमिली प्लानिंग वालों ने तो बच्चे ही रोक दिए ना। तो नसबन व सेहरा, कुरान कहता है ससुराल वाला बनाया, तो ससुराल भी जितने ज्यादा हो उतने क्या है, और नेमत है ससुराल। आप किसी, ये तो मजाक करते रहते हैं, मजाक उड़ाते रहते हैं ससुराल का, दिल भी चाहता है लेकिन अब क्या करें, मजबूर है लेकिन वैसे कितनी इज्जत होती है जब आपका उनके घर रिश्ता ना हुआ हो, आप जाओ, कोई इज्जत देता है। जहां आपकी बात अभी शादी भी नहीं है, सिर्फ रिश्ता तय हो गया है, भाई दूल्हा भाई आए हैं, भाई उनका समोसे का पूछो, ऐसा ना हो बुरा लग जाए। आपको पता है इधर बुरा, इधर इसको टेंशन दी, पार्सल किधर करेगा, ये बहन पे जाके पार्सल करेगा। ये ससुर को पता होता है दामाद को जरा सा टॉर्चर किया, मेरे सामने तो कुछ नहीं बोलेगा, ये पार्सल किधर करेगा, बेटी भी जाके गुस्सा निकालेगा। कैसी रिस्पेक्ट मिल रही होती है दामादों को। क्या ख्याल है भाई, बैठिए आप आइए, वरना कौन घुसने देता है यार। अजनबी लड़की होती तो इज्जतदार लोग थोड़ी घुसने दें, बेगैरत तो आते हैं, आजा भाई लेट क्यों आया तू, कब से इंतजार कर रही है। बॉयफ्रेंड जो होगा ना तो उसमें तो अब्बा आजकल परेशान होते हैं जिनमें गैरत ही नहीं होती। तो कुरान क्या कह रहा है भाई, ये इस टॉपिक, ये कुरान कह रहा है ये ऑटोमेटिकली ये मुमकिन कि पानी को इतनी इज्जत मिल जाए, उसके दुनिया में आने से पहले उसके खानदानों का इंतजाम हो जाए, बुलूगत के बाद भी इंतजाम हो। ये अगर ऑटोमेटिकली हो रहा होता तो इस कायनात में इतनी ब्यूटी, इतना हुस्न नहीं होता इस कायनात। यही वजह है कि जो कुरान के मुनकिर हैं वो इस ब्यूटी से महरूम, उनके यहाँ ना ससुराल होता है ना दरियाल होता है। एक ननियाल में एक अदद अम्मा रह गई है बस खाली उनकी, और उससे वो जान छुड़ा नहीं सकते, वरना गोरे का बस चले तो विदाउट अम्मा बच्चे पैदा हो, क्लोनिंग के जरिए, टेस्ट ट्यूब के जरिए, अम्मा के रिश्ते से भी कटा दे, बोलो रियासत के गुलाम बन के रहो, बस तुम स्टेट के गुलाम बनो, टैक्स टाइम पे दे दिया करो। वो मजबूर है, अम्मा सिंगल मदर, सारा उनका न उनके यहाँ ससुराल होते हैं, ना साले होते हैं, ना साली होती है, ना कजने, ना वो सब सेटअप आहिस्ता आहिस्ता क्या हो गया, खत्म। क्यों? अल्लाह की आयतों का इनकार किया, तो अल्लाह ने खानदानों की जो मोहब्बतें थी वो छीन के उसके बदले में उनको कुत्ते पकड़ा दिए अल्लाह ने, कि अब इन कुत्तों से दिल लगाओ। फ्रांस में भी कुत्ते पाले जाते हैं, मेरा वीजा रिजेक्ट हुआ इस चक्कर में, यूरोप का। उन्होंने कहा हमारा मजाक उड़ाता है, मैंने कहा मजाक नहीं उड़ा रहा भाई, आप तो कुत्ते पालते हैं, माशाल्लाह कितने अच्छे लोग हैं आप लोग, कुत्ते पालते हैं। हमारे कुत्तों का हाल देखो, अभी एक वाकया सुनाऊं, कुत्ते में बड़ा जबरदस्त वाकया है। इतने कुत्ते हो गए ना, अल्लाह के एमसी वालों को बहुत जज़ाए खैर दे, कुछ रिपोर्टें आई हैं उन्होंने कुत्ते मारना शुरू किए। हुआ ये कि कल एक दाढ़ी वाले साहब आए, दाढ़ी उनकी, तस्बीह हाथ में, यही हमारे दोस्त है, और टोपी माशाल्लाह
بڑا پرنور چہرہ, مجھے کہتے ہیں مفتی صاحب مجھے ایک مسئلہ بتائے. میں نے کہا کیا ہو گیا؟ کہتے ہیں یار وہ ایک کتا مر رہا تھا اور بالآخر اس نے دم توڑ دیا, تو KMC کی گاڑی مجھے نظر آئی. میں نے کہا یہ آپ لوگوں نے میں سے کسی نے مارا ہے؟ اس نے کہا ہاں. کہتے ہیں میں نے کہا بہت شکریہ آپ کا, اللہ جزائے خیر دے یار, یہ تو کتے بہت کاٹ رہے تھے انسانوں کو, تو شکر ہے آپ نے کچھ کنٹرول کیا. ایک نقاب میں خاتون ڈرائیونگ کرتے ہوئے نا گاڑی کہتے ہیں میرے قریب آ کے رکی, انہوں نے میری بات کہتے ہیں سن لی. انہوں نے کہا کہ یہ آپ کہہ رہے ہیں کتا مارنے کے بارے میں؟ میں کہا جی میں نے کہا ہی. آپ کو خوشی ہوئی ہے کتے کو اس طرح سے مارا گیا اور یہ مر گیا, یعنی زہر وہر کچھ کھلایا ہوگا؟ جی مجھے خوشی ہوئی ہے. تو آپ نماز بھی پڑھتے ہیں؟ ابھی نماز پڑھنے جا رہے ہیں. کہ جی نماز, دعا بھی مانگیں گے اللہ سے, ذکر اذکار بھی. جی ایک طرف آپ کتے مار رہے ہیں دوسری طرف نمازیں پڑھ رہے ہیں, مطلب یہ تھا کہ یہ کھلا تضاد نہیں ہے؟ یعنی ایک طرف آپ ٹوپی پہن کے داڑھی پہن کے اتنے اچھے کام بھی کر رہے ہو اور دوسری طرف ان مخلوق پر کتوں کے ساتھ یہ ظلم, یعنی عجیب اسلام ہے آپ کا. ادھر کتے بھی مار رہے ہو, ادھر اللہ کی عبادت بھی. کہتے میں نے اس خاتون سے کہا, کل کا واقعہ ہے, کہتے میں نے اس خاتون سے کہا کہ دیکھیں یہ کتے انسانوں کو کاٹتے ہیں. خاتون فوراً کہتی ہے کہ سارے کتے کاٹتے ہیں؟ میں نے کہا نہیں, کتے پہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ کاٹے گا اور یہ والا کاٹنے کے لیے, اور یہ کسی کو کچھ بھی نہیں کہے. وہ بےچارے اتنے کنفیوز ہوئے اس خاتون کی نصیحت سے, میرے پاس آیا کہ یار مصعب میں نے ظلم ہو گیا. میں نے اس کو اپریشیٹ کر دیا کہ میں نے کہا KMC والوں نے پہلی دفعہ کوئی خاندانی انسانوں کے بجائے فوکس کس کو کرنا شروع کر دیا انہوں نے. یہ بہت گڈ نیوز ہے. پہلے تو جو گٹر کے ڈھکن, یہ KMC کی ذمہ داری ہے نا, گٹر کے ڈھکن میں کتنے مرد ہلاک ہو گئے ہیں وداؤٹ ڈھکن کے لوگ, تو یہ سب KMC کے کھاتے میں جا رہے ہیں نا. اور جو بجلی کے کھمبوں سے لوگ, بجلی کے کھمبے کراچی میں گلے ملتے ہیں آ کے, خود چپک کے بندے مارتے ہیں بارشوں کے موسم میں, تو یہ بندے کون مار رہا ہے؟ تو KMC کے کھاتے میں جا رہے ہیں. اللہ کا کتنا فضل ہو گیا, اب انسانوں کو چھوڑ کر KMC نے کس کو فوکس کرنا شروع کر دیا؟ کتوں کو. گڈ نیوز ہے بھائی, اس سے زیادہ مجھے خوشی اس پہ ہوئی ہے. اتنے کتے یار, آپ کی سوچ ہوگی. ساری جو اینیمل لورز اور NGOs ہیں وہ آ کے وہ رکاوٹ بنتی ہے. خیر بات کو جلدی سے سمیٹیں, نماز کا ٹائم ہونے والا ہے. تو اللہ میاں نے اس نظریے پہ بھی قرآن میں بہت رد کیا کہ اس کائنات میں نیچر میں جو بیوٹی ہے آٹومیٹیکلی نہیں ہے. دوسرا نظریہ شرک کا, جو اللہ کو مانتے ہیں وہ اللہ کے علاوہ بھی بہت سو کو مانتے ہیں. ہندو دیکھو نا کتنے بھگوان ان کے, تو قرآن نے کہا اللہ کا مطلب کیا ہے؟ صرف ایک, کسی مزار پہ کسی قبر سے نہیں مانگنا, کسی بزرگ سے نہیں مانگنا. انتم الفقراء الی اللہ, تو ہم سب کے سب اللہ کے در کے محتاج, حاجت روائی مشکل کشائی اللہ کے سوا کوئی نہیں کرے گا. اور تیسرا قرآن نے جس چیز کو فوکس کیا, جس کا اس آیت میں تذکرہ ہے کہ موت کے بعد حساب و کتاب ہے, تو یہ جو آیت میں نے پڑھی ہے نا, ہوا یہ تھا تینوں پہ مذاق اڑتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, لیکن سب سے زیادہ مذاق پتہ ہے کس عقیدے پہ اڑایا جاتا تھا؟ خدا کے انکار یا خدا کی توحید پہ نہیں, سب سے زیادہ نبی کا مذاق اڑایا جاتا اس نظریے پہ کہ ہم مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوں گے. جب ان کی بات ہوتی نا کہ صرف ایک اللہ ہے تو وہ طنز کرتے تھے, استہزاء بہت زیادہ نہیں کرتے تھے. وہ جب ان کو کہا جاتا کائنات کو بنانے والا کوئی ہے, نظریاتی اختلاف کرتے تھے, اس پہ استہزاء نہیں کرتے تھے بہت زیادہ. لیکن جب یہ کہا جاتا موت کے بعد زندگی ہے, اس پہ بہت مذاق اڑایا ہے مشرکین نے. سورہ یاسین ہے نا, قرآن کہتا ہے مشرک بوسیدہ ہڈی لے کر آیا قبر کی پرانی, کہنے لگا میں یحیی العظام وہی رمیم, بھائی یہ ہڈی سڑ گئی, کیڑے کھا گئے, یہ زندہ ہوگی. ہئی ہاتا لما توعدون دوسرے مقام پر ہے, اے لوگو یہ پیغمبر جو تم سے وعدہ کر رہے ہیں نا موت کے بعد زندگی, ہئی ہاتا یہ عقل سے بہت کیا ہے؟ ہئی ہاتا ہم کہتے ہیں بھائی یہ بالکل فضول بات ہے, معاذ اللہ, بالکل کھوپڑی میں آنے والی نہیں ہے. ہم مر کے سڑے کیوں؟ زندہ کرنا ہوتا باڈی اللہ سلامت کیوں نہیں رکھتا؟ سڑ گئے, درندے کھا گئے, کھاد بن گئے, نالوں میں بہہ گئے, جلا دیا, اب کیا زندگی ہے؟ اس نظریے پہ جتنا مذاق اڑایا گیا ہے نا اسلام کا اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا, اتنا مذاق کسی اور عقیدے پہ بولو نہیں اڑایا گیا. اس لیے قرآن اس کو بہت زیادہ فوکس کرتا ہے. قرآن کہتا ہے جو اس آسمانوں اور زمین کو اور اتنی خوبصورت کائنات کو پہلی مرتبہ بنا سکتا ہے, جو تم نے مان لیا کہ پہلی مرتبہ تو بنے ہیں نا, تو دوبارہ کیوں نہیں بنا سکتا بھائی؟ اللہ نے پھر مثالیں کیسی کیسی دی ہیں. اللہ ہم سے ہماری زبان میں مثالیں سمجھاتے ہیں, جو مثالیں ہمارے کلچر میں رائج ہے. اللہ کہتے ہیں بتاؤ کسی چیز کو پہلی دفعہ بنانا آسان ہے یا دوسری دفعہ؟ دوسری دفعہ آسان ہوتا ہے. تو جس نے پہلی دفعہ بنا لیا وہ دوبارہ کیوں نہیں بنا سکتا بھائی؟ منی سے انسان بنا دیا تو اس انسان کو مر کے دوبارہ کیوں نہیں بنا سکتا؟ ریپیئرنگ تو آسان ہے, فرسٹ ٹائم ایجاد کرنا. ادھر موبائل مارکیٹ میں نیا موبائل آتا ہے, فوراً 20 کاپیاں اس کی آ جاتی ہیں. وہ کاپی کرنے والے فرسٹ ٹائم ہی بنا سکتے تھے, دیکھ کے کاپی کر لیتے ہیں.
अफगानिस्तान में बमबारी होती थी, अमेरिकी जहाज हेलीकॉप्टर वेपन होता था, तो चाइना वाले और कहते हैं दुनिया वाले पहुंच जाते हैं, देखिए कॉपी करने टेक्नोलॉजी। फर्स्ट टाइम बनाना मुश्किल है, टेक्नोलॉजी को कॉपी करना क्या है, आसान। अल्लाह कहते हैं जब ये कुछ भी नहीं था मैंने सब बना दिया, तो तुम्हें दोबारा बनाना क्या मुश्किल है, इसमें क्यों मजाक उड़ा रहे हो। तो फिर वो उसी मजाक में ना नबी से आके कहा करते थे, अच्छा कब होगा ये, टाइम तो बताएं, ये दोबारा जिंदगी हमें कब मिलेगी, क़यामत कब आएगी, वो अजाब कब होगा। तो उसको कुरान ने जुज़्वे कुरान बना दिया उन आयतों को। साला साइलुम बिअज़ाबिन वाक़े, ए नबी आपसे एक पूछने वाला आके पूछता है मजाक उड़ाने की नीयत से, वो अजाब कब वाक़े होगा जो वाक़े आपके ख्याल में वाक़े होने वाला है, बता देना, टाइम बता देना। जैसे ऐसे ये जैसे कोई हमें धमकी दे रहा हूं मैं पुलिस ले आऊंगा, कहते ले आना, ठीक है ना, बता दे यार कब आएगी। तो मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। अल्लाह ने कुरान में जगह जगह कहा है कि मैंने इसका इल्म कि कब आएगी किसी मुकर्रब पैगंबर या फरिश्ते को भी इसका इल्म नहीं दिया। ये दिमाग से निकाल दो कि मैं ये बताऊंगा कब आएगी, इसमें हिकमतें हैं। टाइम नहीं बताया अल्लाह ने, कुल ला युजल्लिहा लिवक्तिहा इल्ला हु, ए नबी इनसे कह दीजिए उसको उसके वक्त वही जाहिर करेगा, मुझे इसके बारे में इल्म नहीं है। मैं पैगंबर हूं, पैगंबर का काम, मैसेंजर का काम, जो मैसेज मिले उसको आगे डिलीवर करना है। मुझे जो मैसेज मिला है वो ये मिला है कि ये बात डिलीवर कर दूं कि तुम्हारा हिसाब व किताब होगा, किस दिन होगा ये मुझे खुद भी नहीं पता। एक मौकिफ था, अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माज़ अल्लाह नकल गुवर झूठे नबी होते और दुनिया की लालच और चाहत में नबूवत का ऐलान किया होता तो आप कह देते 100 साल बाद आएगी, क्या ख्याल है 200 साल बाद आएगी। 200 साल बाद कौन जाके देखता भाई, नबी को माज़ अल्लाह नकल कुफर, जो इज्जत हासिल करनी थी, जो दौलत, वो तो मिल जाती ना भाई। दुनिया में जो नफ्स परस्त लोग होते हैं वो कहते हैं यार अभी तो लूटो, हमारे मरने के बाद जो मर्जी होता रहे। लेकिन तमाम पैगंबरों का मौकिफ इसमें एक ही था, मजबूत मौकिफ, हमें मालूम नहीं, हमें नहीं पता, क्योंकि हम आलिमुल गैब नहीं है। कुरान ने यह भी कहा, ये सवाल भी बहुत दोहराते थे, कब आएगी कब आएगी, टाइम बताएं टाइम बताएं। कुरान हर दफा एक ही बात को रिपीट करता है लेकिन मुख्तलिफ अंदाज से। तो कुरान ने एक जगह यह भी कह दिया सूरह आराफ में या सूरह अनाम में कि ए नबी आप इनसे कह दीजिए कुल ला आलमुल गैब, मुझे गैब का इल्म नहीं है, मुझे गैब का इल्म नहीं, मुझे नहीं पता कब आएगी भाई। ये तो जिससे जो देगा वो बताएगा तो पता चलेगा, वो नहीं बता रहा है, ये फरिश्ते को भी इल्म नहीं। बुखारी मुस्लिम की हदीस है, जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी के पास आए इंसानी शक्ल में और नबी से आगे पूछा कि ईमान क्या है, इस्लाम क्या है। आपने बताया ईमान एक खुदा पे ईमान लाना, मौत के बाद जिंदगी, फरिश्तों पे ईमान। जिब्रील ने पूछा कि इस्लाम क्या है, आपने फरमाया इस्लाम है 5 नमाजें कायम करना, ज़कात अदा करना, रमजान के रोजे रखना और हज बैतुल्लाह करना। आपने फरमाया जिब्रील ने एहसान क्या है, यानी हर अमल में एक्सीलेंसी किसे कहते हैं। आपने फरमाया अंताबुदल्लाह का अन्नका तराहू, अल्लाह की ऐसे इबादत करो जैसे कि तुम उसको देख रहे हो, यानी तुम अल्लाह से तुम्हारा ताल्लुक मजबूत हो। जाहिर है ताल्लुक मजबूत होता है तो इबादत में एक्सीलेंसी पैदा होती है कि नहीं होती। फिर जिब्रील ये पूछा अच्छा बताए कयामत कब आएगी, आपने क्या जवाब दिया, बल मसऊल अन्हा बिअअलम मिनस साइल, हर सवाल का जवाब मेरे पास नहीं है। फरमाया जिससे पूछा जा रहा है उसको पूछने वाले से ज्यादा मालूमात नहीं है। यानी नबी ने बता दिया मुझे पता है कि तुम्हें भी नहीं पता है कि कब आएगी, मुझे भी नहीं पता है और तुम्हें भी नहीं पता है। फिर जिब्रील ने कहा कि या रसूलुल्लाह अलामतें बताएं क़यामत की, ये तो नहीं पता कब आएगी, कुछ अलामतें तो होंगी, आपने अलामतें बताई। हमारे नबी ने क़यामत की अलामतें बताई हैं, क़यामत का टाइम नहीं बताया। उसमें एक बड़ी अलामत क्या बताई, अंतलिदल अमतु रब्बतहा, बांदी अपने आका को जनेगी। क्या मतलब, होना ये चाहिए जो पैदा हुआ है वो जिसने पैदा किया उसको अपनी माँ या अपना बाप समझे, लेकिन पैदा होने के बाद आप अपना बाप पैदा करोगे, जो कि आजकल क्या हो रहा है, आजकल औलादे माँ बाप से डरती हैं, जवान औलादे माँ बाप से डरती हैं, माँ बाप जवान औलादों से डरते हैं। बोलो ना, माँ बाप डरते हैं किससे, बहुएं सासों से डरती हैं या सासें बहुओं से डरती हैं? सासें बहुओं से डरती हैं आजकल, बहू आई है बेच के ना खा जाए हमें। वंस अपॉन अ टाइम बहुओं पे जुल्म बहुत ज्यादा हुआ, अब भी होता है, लेकिन अब सास को भी लिफ्ट कराना, जो मदर इन लॉ है कुरान के मुताबिक, उसको लिफ्ट कराना इंडिपेंडेंट, इंडिविजुअल में लाइफ गुजारती है। मेरे हस्बैंड ने आई है, मैं इनकी वाइफ हूँ, आप कौन है, आप इनकी मदर होंगी ना, लाइफ को एंजॉय करें अपने हस्बैंड के साथ। वो कह रही बेटा पानी पिला दो, बेटा आज कुछ अच्छी सी खिचड़ी पका के खिला दो, तो फौरन एक बयान चला देंगी बहू पे सास की खिदमत वाजिब नहीं, और सास ससुर का इस्लाम में कोई रिश्ता नहीं है। इसका मतलब ये जो कुरान ने कहा है कि उसने पानी से इंसान को पैदा करके नसब वाला ससुराल वाला बनाया, तो ये ससुराल वाला अल्लाह ने एवं ही जिक्र कर दिया। तो ससुराल वाले में तो सबसे पहले सास ससुर ही आएंगे ना, शौहर के माँ बाप भी तो आएंगे। ये तो अल्लाह मियां ने ऐसे ही कह दिया। नए नए स्कॉलर मार्केट में आ रहे हैं, कुछ भी फेंकते चले जाओ, फेंकते चले जाओ।
میں مانتا ہوں بہوؤں پہ بڑا ظلم ہوتا ہے, وہ حرام ہے, ناجائز ہے جو آج کل ظلم چل رہا ہے مارکیٹ میں, لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ بہو اور ساس کا کوئی رشتہ ہی نہیں ہے. بھائی رشتہ ہے, اور ایک محترم رشتہ اللہ نے بنا دیا. تو خیر کہاں سے بات, ٹائم بہت کم رہ گیا, چلیے کدھر چھوڑا ہے میں نے, پانی. ہاں, ان تلد الامۃ ربتہا, نبی نے فرمایا قیامت کی علامات ہیں کہ باندی اپنے آقا کو جنے گی, یعنی باپ اپنے باپ کو جنے گا. آج کل جو ابا سے پیدا ہو رہے ہیں نا, وہ ابا کے باپ پیدا ہو رہے ہیں. ابا پوچھ ہی نہیں سکتے تو لیٹ کیوں آ رہا ہے, پوچھ سکتے آج کل جوان اولادوں سے, گٹر کے ڈھکن پہ اتنی دیر سے کیا کر رہا تھا بیٹھا ہوا. فوراً جو فلمی ڈرامے دیکھتے ہیں نا, ڈیڈی پاپا, ایک تو ابو بلوایا کرو یار ابا کو, ابو کے لفظ میں کتنا پیار ہے یار. شکر ہے ہم اپنے ابو کو ابو بولتے تھے. پاپا ڈیڈی بھی جائز ہے, بابا بھی جائز ہے. میرے ایک چینل کے بچے مجھے بابا بولتے ہیں, 3 چینلوں کے ابو بولتے ہیں. میرے پاس تو ہر قسم کی سہولت ہے, ڈیڈی بھی بلوا سکتا ہوں, لیکن جو بابا بولتے ہیں نا, میرا دل چاہتا ہے وہ مجھے کیا بولے, ابو بولے. ابو کے لفظ میں بڑا پیار ہے یار. خیر بابا پاپا ڈیڈی بھی چلتا ہے. ایک تو ہمارے جاننے والے ہیں وہ ناراض نہ ہو جائیں, ان کے بابا پاپا اس طرح کتنے ہیں, تو لوگ کہتے ہیں بیکری کا سارا آئٹم ان کے یہاں, پاپا بھی اور پتہ نہیں مختلف چیزیں ان کے یہاں ہے, اور بھی ہیں وہ نہیں لوں گا, وہ پھر ناراض ہو جائیں گے. وہ سارے بیکری کے آئٹم ہیں جو انہوں نے گھر میں لا کے رشتوں کے نام رکھے ہوئے. تو ابو کا لفظ میں کیا ہے, امی کے لفظ میں کیا ہے, پیار ہے بہت. امی ابو کتنا پیارا لفظ لگتا ہے. سارے چیزیں گوروں کی. ڈیڈ, جب ڈیڈ بولو گے نا تو بولے گا او ڈیڈ واٹ آر یو ڈوئنگ, صحیح ہے نا, وہ پھر پوری انگلش لے گا, آدھی نہیں لے گا وہ. ابو کو ایسا بولنا بہت, ابو کے لفظ میں اتنا پیار ہے. ابو یہ کیا کر رہے, یہ نکلتا ہی نہیں ہے منہ سے. ابو بول دیا تو بس ہتھیار آپ نے ڈال دیے. اب ایسا نہ ہو ڈیڈی کو جا کے کچھ الٹا سیدھا بولنا شروع کر دو. ڈیڈ بول رہے ہو, ابو بول رہے ہو, چلو جو مرضی بولو, لیکن باپ کو سمجھو. کیا باپ ہے, وہ تمہیں ڈانٹ سکتا ہے, ضرورت پڑے تو تھپڑ بھی لگا سکتا ہے, مار دے, آگے سے سینہ مت اکڑا کرو. یہ قیامت کی علامات ہیں کہ بڑے چھوٹے بن جائیں گے, اور چھوٹے کیا بن جائیں گے, باپ بن جائیں گے. وقت مکمل ہو گیا, اذان بھی ہونے والی ہے, تو یہ 3 ٹاپک سمجھ میں آ گئے. تو سأل سائل بعذاب واقعی میں بھی یہی کہ اس نے پوچھا کب آئے گی, تو اللہ نے فرمایا للکافرین لیس لہ دافع, جب آئے گی یہ تو میں نہیں بتاؤں گا, لیکن یہ بتا دوں جب آئے گی تو کوئی بھی اس کو ٹال نہیں سکتا. تو خود کہے گا کہ یہ کیوں آ گئی ہے قیامت. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. لیکن آپ اس وقت پاکستان کا حال دیکھیں, پاکستان کوئی ایسی نیگیٹیوٹی نہیں پھیلا رہا. وہاں لوگوں کو ویزے بھی مل رہے ہیں. سکھوں کو کتنے ویزے دیے پاکستان نے ابھی. انڈیا میں کوئی ایسی تخریب کاری کا واقعہ ہوتا ہے, پاکستان اس پہ کبھی بھی کوئی ایسا رسپانس نہیں دیتا جو غیر سنجیدہ لوگوں کا کام ہوتا ہے. اس سے آپ انڈیا پاکستان کے میڈیا کا فرق دیکھ سکتے ہیں. تو مودی سرکار جو کر رہی ہے وہ تو کر رہی ہے. اچھا, انڈیا کا مطلب ہمارا انڈیا نہیں ہوتا جب ہم انڈیا کے خلاف بات کر رہے ہیں. انڈیا بھی دوسرے ملکوں کی طرح ایک ملک ہے جہاں اچھے لوگ بھی ہیں, جہاں برے لوگ بھی ہیں. یہ پہلی بات تو یہ کہ یہ حملہ جو ہوا ہے یہ پاکستان نے نہیں کروایا. جو وہاں حملہ, پاکستان کے بھی جو حالات اپنے چل رہے ہیں وہ پاکستان یہ نہیں کر سکتا کہ بین الاقوامی پنگے لینا شروع کر دے اس وقت. تو اس وقت ہمیں ایک قوم بننے کی ضرورت ہے. بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, ان کے ملک میں کچھ فساد ہو, کوئی برا ہو, تو بھی ہماری قوم اپنے فوجیوں کو گالیاں دے رہی ہے, اپنے آپ کو برا بلا کہہ رہی ہے. ہمارے ملک میں کچھ ہوتا ہے تو بھی اپنے آپ کو برا بلا. بھائی آپ غیروں کو کیوں خوش کر رہے ہو؟ آپ بتا دو آپ انڈین ہو یا آپ پاکستانی ہو. انڈین سے میری مراد کیا, آپ مودی کے آدمی ہو یا پاکستانی ہو, آپ ڈکلیئر کیوں نہیں کر دیتے؟ انڈیا میں کارروائی ہوئی ہے اور معصوم لوگوں کی جانیں گئی ہیں, جس پر ہم بھرپور احتجاج کرتے ہیں کہ بالکل غلط ہوا ہے. یہ جس نے بھی کیا ہے بدترین ظلم کیا ہے. معصوم لوگوں کی جانیں لینے کا کسی کو بھی حق نہیں ہے. وہ سیاح تھے جو کشمیر میں گھومنے کے لیے آئے ہوئے تھے, ان کا قتل کسی بھی طرح سے حلال نہیں ہے. جس نے بھی کیا ہے یہ ظلم ہے, جس کے خلاف جتنی آواز اٹھائی جائے کم ہے. لیکن انڈیا میں جب ظلم ہوتا ہے ہم اس کو ظلم کہتے ہیں, ہماری گورنمنٹ بھی ظلم کہتی ہے, ہمارا میڈیا بھی ظلم کہتا ہے. یہی ظلم جب پاکستان میں ہوتا ہے تو انڈیا کا میڈیا اس کو ظلم نہیں کہتا, بلکہ اس پہ بھپتیاں کستا ہے, مذاق اڑاتا ہے اور اس کے اوپر مذمتی بیان نہیں دیتا وہ. اب انڈیا میں یہ ظلم ہوا ہے, ہمارے کچھ بدبخت ایسے لوگ ہیں پاکستان میں جو اس ظلم پر بھی ہمارے ہی خلاف, یعنی ہمارے ہی حکمرانوں کے خلاف اور ہمارے ہی گورنمنٹ کے خلاف آوازیں اٹھا رہے اور بھپتیاں کس رہے ہیں. یار آپ ایک طرف ہو جاؤ, آپ بتا دو ہم پاکستانی نہیں ہیں. ہمارے 20 سیاسی اختلافات فوج سے بھی ہوں گے, سیاست دانوں سے بھی ہوں گے, لیکن معاملہ جہاں مودی سرکار کا آئے گا, پاکستان دشمنوں کا آئے گا, وہاں ہم بھائی ایک پلیٹ فارم پہ بولو جمع ہیں. ہم ایک مذاق بنا لیا بھائی سوشل میڈیا پہ کچھ لوگوں نے, مسلسل اسٹیٹ کے خلاف. آپ کے فوجی شہید ہو رہے ہیں, یار آپ آرمی چیف سے 100 دفعہ اختلاف کرو. کس نے کہا ہے آپ کو آپ اختلاف نہ کرو؟ اور آرمی چیف بناتا کون ہے؟ وزیر اعظم کے سائن سے آرمی چیف بنتا ہے. باجوہ کو کس نے بنایا تھا؟ باجوہ سے پہلے کو کس نے بنایا تھا؟ وزیر اعظم کے سگنیچر کے بغیر آرمی چیف تھوڑی بنتا ہے. آرمی چیف اگر 2 نمبر ہے تو ہمارا وزیر اعظم بھی کیا ہے؟ 2 نمبر. اگر پرانا آرمی چیف 2 نمبر تھا تو پرانا وزیر اعظم بھی 2 نمبر تھا جس نے اس کو بنایا ہے. یہ یک طرفہ جنگ کیوں ہو رہی ہے؟ یہ توپوں کا رخ ایک ادارے کی طرف کیوں ہے؟
برا کہنا ہے, سب اس تالاب میں سب ننگے ہیں. ہمارا ایسا کچھ ہم لوگ بے اعتدالی کا شکار ہو گئے. ایک ادارے کو تو مسلسل ہدف بنایا جا رہا ہے اور باقی سب دودھ سے دھلے ہوئے ہیں. تو ہم نے سب سے پہلے بھائی اسٹیٹ کا مفاد سامنے رکھنا ہے. آرمی میں اچھے لوگ بھی آتے ہیں, برے لوگ بھی آتے ہیں, لیکن میرے پاس, آپ کے پاس ملک کو بچانے کے لیے, سرحدوں کی حفاظت کے لیے پاکستان آرمی کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. یا تو آپ کوئی تو آلٹرنیٹ دوسری فوج لے کر آؤ, تو میں بولوں گا یہ 2 نمبر ہے, یہ 1 نمبر آ گئی. جب آپ کے پاس آپشن ہی نہیں ہے تو بھائی ہمارے پاس, ہم نے آرمی چیف کو نہیں دیکھنا ہے. چیف آرمی کے اچھے بھی آئیں گے, برے بھی آئیں گے, کرپٹ بھی آئیں گے, نیک بھی آئیں گے. وہ ایک انسان ہے. آپ بولو اس کے خلاف, اگر آپ نے بولنا ہے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. کوئی تعریفیں کرے گا, کوئی بولے گا اس کے. آپ شہباز شریف کے خلاف بولو, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. کوئی تعریف کرے گا, کوئی اچھائی کرے گا. یہ ہمیشہ سیاسی لیڈروں میں ایسا ہوتا ہے. کوئی مریم نواز کے فیور میں ہے, کوئی مخالفت میں ہے. لیکن اتنی مخالفت کہ اس سے اب ہمیں لگے کہ اب معاملہ شخصیات پہ نہیں ہے, اب آپ کو اسٹیٹ سے دشمنی ہے. اب آپ شہباز شریف یا آرمی چیف کے خلاف جو ٹھڑک نکال رہے ہو, تو یہ اصل میں پاکستان کے خلاف آپ نے ٹھڑک نکالنی ہے. تو لیبل آپ آرمی چیف کا یا آرمی کا یا وزیر اعظم کا لگا رہے ہو. کسی شخصیت کے خلاف برا بولو بھائی, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, ہم نے کسی کا کلمہ نہیں پڑھا ہے. لیکن ابھی ہو یہ رہا ہے ٹک ٹاک پہ, فیس بک پہ اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس جو ہے وہ متحرک ہوئے ہوئے, وہ لیبل لگا رہے ہیں فوج کا, آرمی کا, اور اصل میں ان کی وہ جو ملک کی جڑیں وہ کھوکھلی کر رہے ہیں. تو بھائی اگر باہر سے ہمارے ملک پہ اٹیک ہوتا ہے, اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس ہمارے ملک میں دھماکے کر رہے ہیں, تو جیسی بھی فوج ہو, ایسے موقع پہ ہم, چاہے میں عمران خان کی حمایت کروں, چاہے میں شہباز شریف کی حمایت کروں, اس موقع پہ ہم کس کے ساتھ ہیں؟ فوج کے ساتھ کھڑے ہوں گے. نہیں کھڑے ہونا تو دفع ہو جاؤ یہاں سے اور بتا دو کہ میں پاکستان دشمن ہوں, میں نے اس ملک کی اینٹ سے اینٹ بجانی ہے. منافقت چھوڑ دو. پھر سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ اتنا زیادہ میڈیا پہ بکواس, نیگیٹیوٹی حد ہوتی ہے یار. سیاسی حالات ہمیشہ سے اکھاڑ پچھاڑ ہوتی ہے. بھٹو کو نہیں پھانسی دی گئی تھی کیا؟ کیا وہ لیگل کام ہوا تھا؟ مارشل لا لگ گیا تھا, کیا وہ لیگل کام تھا؟ کچھ لیگل ہوتا ہے, کچھ انلیگل ہوتا ہے, سب کچھ ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے, کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا یہ. لیکن جب ملک کی بات آتی تھی تو پوری قوم ایک جھنڈے کے تحت جمع ہو جاتی تھی. اب جو حالات چل رہے ہیں یہ بہت ڈینجرس ہے, بہت خطرناک ہے. یہ پاکستان جائے گا, ہم سب کی واٹ لگے گی, چاہے اسلام کے نام پہ توڑو, چاہے آزادی کے نام پہ توڑو. پاکستان کی مثال اس پھل کی ہے کہ آپ درخت کا پھل کاٹ رہے ہو, نیچے ٹوکرا آپ کا دشمن لے کے کھڑا ہوا ہے. یہ آزادی ختم ہو جائے گی ہماری, غلام بنیں گے ہم. لیبیا اور شام سے زیادہ بدترین حالات ہوں گے. یہاں آبادی بہت زیادہ ہے, لیبیا اور شام سے زیادہ آبادی, کروڑوں لوگ بستے ہیں. ایسا خون بہے گا, ایسی لاشیں سڑکوں پہ, کوئی رونے والا نہیں ہوگا. اور پھر بین الاقوامی طاقتیں امن قائم کرنے کے لیے انوالو ہو جائیں گی یہاں پہ. وہ ایسا ہی امن ہوگا جیسے عراق میں ہوا ہے. تمہارے سارے وسائل اور ذخائر پر غیروں کو قابو, تم بدترین غلامی کی زندگی گزارو گے. تو ہوش کے ناخن لو, کسی سیاستدان کی محبت یا نفرت میں پاگل مت ہو جاؤ. سمجھ رہے ہو؟ جیسے کچھ لوگوں کو اسلام سے نفرت ہوتی ہے تو مولویوں کے خلاف صبح شام بولتے رہتے ہیں, وہ علماء ایسے, علماء ایسے, علماء ایسے. وہ ڈائریکٹ اسلام کو برا نہیں کہہ سکتے, تو ہدف کس کو بناتے ہیں؟ علماء کو. ہم جواب میں کیا کہتے ہیں؟ بھائی علماء میں اچھے بھی ہوں گے, برے بھی ہوں گے. لیکن آپ نے اسلام کے خلاف ٹھڑک نکالنی ہے تو ڈائریکٹ اسلام کے خلاف بول نہیں سکتے. آپ کس کو بول رہے ہو؟ علماء کو. تو آپ کو پاکستان سے نفرت ہے, آپ پاکستان سے نفرت ڈائریکٹ آپ بول نہیں سکتے. ملک میں آپ کبھی پوری فوج کو الٹ طلاق برا کہنا شروع کر دیتے ہو. فوجی جوان شہادتیں پیش کر رہے ہیں, روزانہ لاشیں آ رہی ہیں, اور ٹک ٹاک پہ آپ دیکھو ان لاشوں پہ ڈانس ہو رہے ہیں کہ اس فوج کے ساتھ یہی ہونا چاہیے. یار ان رنگروٹوں کا کیا قصور ہے بیچارے جو جانے دے رہے ہیں؟ ان کو تو حوصلہ دو کہ تم ہمارے ہیرو ہو بھائی, ابھی بارڈر کی تم حفاظت کر رہے ہو, تم ہمارے ہیرو, ان کو تو حوصلہ دو آپ. تو یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے. یہ جو ہے نا, تھوڑا بہت احتجاج ہر جگہ ہوتا ہے, لیکن ابھی یہ اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس جو ہیں ان سب چیزوں کو کیش کرا رہے ہیں. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کون ملک دشمن ہے اور کون ملک دوست ہے. کوئی قوم پرستی کے نعرے میں مت آؤ اس وقت, کوئی اسلام کا لیبل لگا کے ملک میں دھماکے کر رہا ہے اس کی باتوں سے متاثر مت ہو اس وقت. تو جہاں بات آئے گی را کی, مودی کی, ہم انڈیا کے دشمن کبھی بھی نہیں ہے. میرے آدھے رشتے دار آج بھی انڈیا میں ہیں, ہمارے لسنر جتنے انڈیا میں ہیں پاکستان میں نہیں ہیں. میں جب حج عمرہ کرنے جاتا ہوں انڈین زیادہ مل رہے ہوتے ہیں, پاکستانی ان سے ٹائم لے کے آ رہے ہوتے ہیں کہ مفتی صاحب سے ملنا ہے. ٹائم کس سے لے رہے ہوتے ہیں؟ انڈین سے. وہ کہتے ہیں یار آپ نے کیپچر کیا ہوا ہے. تو انڈیا پاکستان کے لوگ محبت کرتے ہیں آپس میں, وہاں کے لوگوں سے بھی, ہندوؤں سے بھی ہم ملے ہیں. کسی کو نہ پاکستان سے نفرت ہے, نہ کسی پاکستانی کو انڈیا سے نفرت ہے. نہ ہم پہلے انڈیا کے دشمن تھے, نہ آج ہم ہیں. نہ ہم پہلے انڈیا کی عوام کے دشمن تھے, نہ آج ہم ہیں. نہ انڈیا کے لوگ پاکستان کے دشمن ہیں. یہ ایک خاص ایک گورنمنٹ ہے جو آخری سانسیں لے رہی ہے, انشاءاللہ مرے گی, یہ انہی کے لوگوں کے ہاتھوں مرے گی. اس نے یہ فسادات کروائے ہیں خود اپنے ملک میں. اس نے یہ پاکستان کبھی سیاحوں پہ حملہ, اور پاکستان ابھی اس پوزیشن میں ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے پنگوں سے ہٹا کے باہر پنگے لینا شروع کر دے. وہ
ہمارے اپنے ملک کے حالات دیکھو, فوج یہاں انوالو ہوئی ہے, یہاں سے اتنی بغاوتیں اور اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس اتنے ہیں, اس پوزیشن میں نہیں ہے. ان کو بہانا چاہیے کچھ کرنے کے لیے, تو الزامات پاکستان پہ ڈالنا شروع کر دیے, اور اب جنگ کی باتیں ہو رہی ہیں. تو ہم کس کا ساتھ دیں گے بھائی؟ ہماری فوج اچھی ہو بری ہو بھائی, ہمارے گھر کا مسئلہ ہے. میں نہیں کہہ رہا کہ دودھ کی دھلی ہوئی فوج ہے, ان میں ایک جو کرپشن ہے وہ سب کو پتا ہے, جو کرپٹ لوگ اس میں آئے ہیں گئے ہیں سب کو پتا ہے. لیکن بھائی ہم اسٹیٹ پہ کوئی سمجھوتا نہیں, اچھے بھی ہیں اس میں, برے بھی ہیں, ہر طرح کے لوگ ہیں. ہم فوجی افسروں سے بھی ملتے ہیں, سیاستدانوں سے بھی ملتے ہیں, ان میں ہر طرح کے لوگ ہیں, مولویوں میں ہر طرح کے ہیں, سیاستدانوں میں ہر طرح کے ہیں, فوجیوں میں بھی ہر طرح. یہیں سے تو یہ باہر سے تھوڑی اترتے ہیں, یہیں کے لوگ ISSB کر کے پاس ہوتے ہیں. جو جتنا کرپشن کا ریشو پبلک میں اتنا ہی کا ہے, اتنا ہی فوج میں, جتنا ایمانداری کا ریشو پبلک میں اتنا ہی کس میں ہے, فوج میں بھی ہے. تو سب یہیں سے جا رہا ہے مال. ڈی موٹیویٹ مت کرو اس موقع. فوجی جوان ہمارا پیچھے جذبہ ہوگا, ہماری طرف سے ان کو اپریشیٹ کیا جائے گا تو لڑیں گے, ورنہ یہ نہیں لڑیں گے. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ ورنہ یہ نہیں لڑیں گے. بولیں گے جس کے لیے ہم جانے دے رہے ہیں وہ ہمیں گالیاں دے رہے ہیں, تو ہم کیوں لڑیں ان کے لیے؟ تو یا پھر فیصلہ کر لو ہم پاکستانی نہیں ہے تو دفع ہو جاؤ پھر یہاں سے. سمجھ رہے ہو؟ بھاگ جاؤ یہاں سے. اللہ ہمیں ہدایت دے. انڈیا مودی تو جو کر رہا ہے وہ کر رہا ہے, لیکن ہمارے اپنے لوگ بھی کوئی اچھا نہیں کر رہے. تو آپ شخصیات سے محبت کرو, نفرت کرو بھائی, اس میں لمٹ کراس کرنے کی کوشش نہ کرو. میں نے تو کتنی تعریفیں کی عمران خان کی بھائی. عمران خان کے دور میں مولویوں میں شاید میں اکیلا ہی کھڑا ہوا تھا عمران خان کے ساتھ, لیکن یہ تھوڑی ہے کہ عمران خان کی محبت میں اسٹیٹ کے خلاف ہو جاؤں, میں پوری فوج کے اطلاق خلاف ہو جاؤں. میں پاگل ہوں کیا بھائی؟ ہم نے عمران خان سے محبت بھی اس لیے کہ ہمارا خیال تھا اسٹیٹ کو بچائے گا. یہ تو پہلے اسٹیٹ ہے, وہ بچائے گا نہیں بچائے گا یہ ایک سیاسی ٹاپک ہے, بچا پایا نہیں پایا یہ اس پہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے, یہ ایک ٹاپک ہے جو نہ ختم ہونے والا ہے. لیکن پہلے کیا ہے بھائی؟ اسٹیٹ ہے. پہلے کیا ہے؟ پاکستان ہے. نہ کسی کی نفرت میں ہم پاگل ہوں گے, نہ کسی کی محبت میں ہم پاگل ہوں گے, نہ کوئی ہمارا چاچا ہے, نہ کوئی ہمارا ماموں ہے. اس میں ہماری پیش نظر سب سے پہلے اسٹیٹ کو فوکس کرنا ہے. اور اداروں کی ایک بڑی ویلیو ہوتی ہے. آپ کے پاس اگر اس آرمی کا کوئی آلٹرنیٹ ہے تو لے آؤ, میں اس کو پروموٹ کروں گا. فی الحال ہمارے پاس اس کے علاوہ میں اور آپ نہیں بچا سکتے بارڈر کو گلی ڈنڈوں اور غلیلوں سے, صحیح ہے نا. جو ہمارے پائلٹ نے ابھی نندن نے جو اٹیک کرنے کے لیے آیا تھا اس کو اتارا تھا, چائے پلا کے رخصت کر دیا. تو اس پہ اس فوجی کو جو پائلٹ تھا اس کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے نا. کیا خیال ہے؟ کیا ہو گیا؟ ارے وہ آیا تھا اٹیک کرنے کے لیے, اس کو ہمارے ایک پائلٹ نے اتارا, بٹھایا, چائے پلائی, تولیہ ڈالا اس کے کندھے پہ اور بولا اور کوئی کام ہو, برگر منگواؤں آپ کے لیے, پیزا منگواؤں, دوبارہ اگر آنا ہو تو بتا کے آئیے گا. اس دفعہ تو صرف چائے پلا رہے ہیں, اگلی دفعہ انشاءاللہ بریانی کا انتظام بھی ہوگا. کتنا خاندانی کام تھا کہ نہیں تھا؟ اس کو بھی ہمارے لوگ اب مذاق اڑا رہے ہیں کہ انہوں نے اس کو پائلٹ کو اتارا اور چائے پلا کے بھیج دیا. بھائی یہ تم جب اپنے لوگوں کے خلاف, اپنے دفاع کے خلاف ہر اچھے کام پہ بھی ان کا مذاق اڑانا شروع کر دو گے, پھر کوئی پائلٹ ایسا پیدا نہیں ہوگا جو اس طرح بہادری سے جائے اور دشمن کے جہازوں کو اتار کے لے آئے. تو آپ نے کبھی بھی اپنے جو فوجی ہیں ان کا مورال ڈاؤن بولو نہیں کرنا ہے. آپ اختلاف کرو بھائی آرمی چیف سے, کسی کو باجوہ پسند ہوگا, عاصم منیر پسند نہیں ہوگا, کسی کو عاصم منیر پسند ہوگا, مشرف پسند نہیں ہوگا, کسی کو مشرف پسند ہوگا, ضیاء الحق پسند نہیں ہوگا, کسی کو ضیاء الحق پسند ہوگا. یہ پسند ناپسند سب کی انڈیویجول ایک رائے ہے جس میں دونوں رائے ہو سکتی ہیں. ہم نے کلمہ کسی کا بھی نہیں پڑھا, لیکن ہم نے ملک کا ڈیفنس بہرحال کرنا ہے. اور جب ملک پہ حملے کی بات آئے گی, اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ ملک پہ حملے کی کوشش کریں گے تو ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. اور اللہ کی قسم مجھے اس بات پر نہ فوجیوں کی طرف سے کوئی حوصلہ افزائی ہوئی ہے, نہ مجھے اس بات کے پیسے ملتے ہیں. لوگ فوراً کہتے ہیں بوٹ پالیشی ہے, اس کو فوجی لوگ پیسہ دیتے ہیں. مسجد میں بیٹھا ہوں, اللہ کو حاضر ناظر جان کے 1 روپیہ بھی نہ پاکستان آرمی نے, نہ فوجیوں نے, نہ ایئر فورس نے دیا, اور نہ انہوں نے مجھے کہا ہے کہ یہ بیان دو. یہ میں خود دے رہا ہوں کیونکہ مجھے پاکستان سے محبت ہے, کیونکہ مجھے پاکستان کی قدر ہے. میں نہیں چاہتا کہ ہمارے کنٹری کا لیبیا اور عراق والا حشر ہو. جیسا لنگڑا لولا اسلامی ملک ہے, ایک ہی بچا ہوا ہے آپ کے پاس, اور دوسرا ایک ترکی ہے جو تھوڑا سا ایک فوج ہے, باقی تو کچھ بھی نہیں ہے. اربوں کے پاس کیا ہے اربوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے بھائی. ان کا دفاع بھی ہماری فوجیں جا کے کر رہی ہیں, ہماری فوج کر رہی ہے. سعودی عرب کا دفاع ہماری فوج جا کے کر رہی ہے. تو ان کے پاس کیا ہے؟ تو ختم ہو جائے گا بالکل. ترکی اور پاکستان گئے تو گیا, پروگرام بڑھ گیا ہمارا, پھر ہوا کے غبارے ہیں, کچھ بھی نہیں بچے گا ہمارے پاس. اور اب دبئی اور ابو ظہبی اور یہ کیا ہے, یہ بہت اچھے ملک ہیں ماشاءاللہ, ترقی یافتہ ہیں. فوج تھوڑی ہے ان کے پاس, ابو رہ جائیں گے خالی, ابو فلاں ان کو بھی مدد چاہیے ہوتی تو کس سے لیتے ہیں؟ ہم سے ایک ہی تو چیز بچی ہے ہمارے پاس, اور کیا ہے ہمارے پاس؟ نہ تعلیم ہے, نہ صحت ہے, نہ پانی ہے, نہ روٹی ہے. ایک دفاعی بچ گیا ہمارا, وہ بھی کمزور آخری سانسیں لے رہا ہے. تو ایسا نہیں ہے بھائی, ہم آخری سانسیں نہیں لینے دیں گے. ہم پوری قوم اس موقع پہ
जब जहां दिफा का मसला होगा तो पूरी कौम किसके साथ है? इमरान खान को हटाने में आप ना साथ दो फौज का, हाँ लाने वाले भी फौजी थी ना, मैं इख्तलाफ की बात कर रहा हूं, अगर किसी को है तो ना दे साथ, इसमें आप कौम फौज के साथ नहीं है, क्यों वजीर आजम को हटा दिया, क्यों शहबाज शरीफ को हटा दिया, ना दो आप, कोई देगा कोई नहीं देगा, दोनों राय हो सकती हैं, लेकिन जहां मुल्क के दिफा की बात आएगी, फौजी शहीद हो रहे होंगे तो भाई हम किसके साथ हैं? हम फौज के साथ हैं। समझते हो? नहीं समझोगे तो फिर नस्लें याद रखेंगी। अभी समझ जाओ, ये मीडिया से टिकटॉक से ये फेसबुकियों का काम नहीं है, ये टिकटॉकर्स का काम नहीं है कि वो हमें बताएं कि क्या सही है क्या गलत है।